صلى الله تعالى عليك وآلك وأصحابك وبارك وسلم. السلام علیکم، کیا حال چال ہیں؟ ٹھیک ہیں سب؟ آپ میں کیا میری حقیقت سب کچھ ہے سرکار کی نسبت. آج کلاسک کاٹن پروسیس بائی رشید فیبرکس ایک دفعہ پھر آئی ہے، تو اس میں انشاءاللہ آپ کو سوٹ پیس بھی مل جائیں گے، بند بھی چاہیے ہوں کسی کو بند لگ بھی مل جائیں گے. تو پہلے آپ کو ان کے کلرز کا ریویو کروا دیا جاتا ہے. نیا پہلے کلر دکھا، پھر کوالٹی دکھا دی. ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ کلاسک کناری دکھا، کلاسک کاٹن بائی رشید فیبرکس. اس کے بعد اس میں دیکھ لو کلاسک کاٹن بائی رشید فیبرکس، اس میں بھی دیکھ لیں، کیونکہ ہر کلر اس وجہ سے دکھا رہا ہوں کہ ہر کلر میں ان کے اپنے ہی کمال ہیں. چاچو بڑ میں بھی دیکھ لیتے ہیں. ارے بھائی اور چبڑ صحیح بکھا، یہ آ گیا پیورٹی لائٹ کلاسک کاٹن. اس کا سوٹ آپ کو 1490 روپے کا ملے گا، ٹی پی سوٹ ہوگا 1490 کا. 1490 کا آپ کو ٹی پی سوٹ ملے گا، کلاسک کاٹن پروسیس بائی رشید فیبرکس. اس میں 11 کلر ہیں، اور انشاءاللہ جلد ہی، امید کرتا ہوں جلد ہی کچھ نہ کچھ ونٹر میں بھی آئے گا، امید کرتا ہوں میں. الرحیم کا ہو، احمد جمال لائن کا ہو، یا رشید کا ہو، کچھ نہ کچھ آئے گا تو اس کی بھی انشاءاللہ ویڈیو میں لازمی چلاؤں گا. جزاک اللہ خیرا والاحسن الجزا.